بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج انشاءاللہ عز و جل ہم سنیں گے ہیضہ کا علاج۔ اگر آپ کوئی چیز کھاتے ہیں اور آپ کو ہیضہ ہو جاتا ہے تو آئیں میں آپ کو اس کا علاج بتاتا ہوں۔ ہر کھانے پینے کی چیز پر سورت قدر پڑھ کر دم کر لیا کریں، انشاءاللہ عز و جل حفاظت رہے گی، یعنی ہیضہ نہیں ہوگا۔ اور جس کو مرض ہو جائے یعنی ہیضہ ہو جائے، اس کو بھی کسی چیز پر دم کر کے کھلائیں پلائیں، انشاءاللہ عز و جل شفا حاصل ہوگی۔